वालेकुम जी अस्सलाम मदद। इस वक्त जी मैं बैनुल अरमैन में खड़ा हूँ और आज मैं आपको एक ज़ियारत के लिए लेके जाऊँगा जो कि बहुत ही, जो करबला में आए हैं, बहुत कम लोगों को उस ज़ियारत के बारे में नॉलेज है। और ये अभी मैं बैनुल अरमैन में खड़ा हूँ, मौला अब्बास के रोज़े से बाहर निकला हूँ। ये मौला अब्बास के रोज़े के बाहर बड़ी स्क्रीन है बैनुल अरमैन में। ये दिखाने का मकसद ये है कि आप लोगों को रास्ता इजी समझ आ जाए, जो ज़ियारत मैं अभी आपको करवाने जा रहा हूँ। मैं अभी बाबे हुसैन मौला अब्बास से निकला हूँ। ये जो बैनुल अरमैन की तरफ मेन जो दरवाज़ा खुलता है, ये आपको जूम करके दिखा देता हूँ कि ये बाबुल हुसैन है। ये मौला अब्बास की जो स्क्रीन है बड़ी लगी हुई, इसके साथ वाला दरवाज़ा है जो बैनुल अरमैन की तरफ खुलता है, ये वाला। ओके, ऊपर लिखा हुआ है अस्सलामु अलैका यब्ना अमीर अल-मोमिनीन। ये सबसे बड़ी निशानी है। जो लोग अशूरा वगैरह में आए हैं वो इस दरवाज़े से दाखिल होते हैं और अरबईन में भी ऐसे ही है। तो अब मैं कोशिश करता हूँ कि आपको, जब आप इस दरवाज़े से बाहर निकलेंगे तो आपकी राइट साइड में बैनुल अरमैन में आपने सीधे मौला हुसैन के रोज़े की तरफ नहीं जाना। ये सीधा मौला हुसैन का रोज़ा है, उस तरफ नहीं जाना। आपने इस साइड में, ये जो दूसरी साइड है, इस साइड में जाना है। बाबे हुसैन क्रॉस करते हुए सीधा आपने कॉर्नर में ही जाना है, मौला अब्बास के रोज़े के अंदर ही। यानी अंदर से अगर वो लेडीज़ साइड है जिधर है अपना क्या नाम है, लंगर भी है मौला अब्बास का, मुज़ीफ़ जिसको बोलते हैं, वो मुज़ीफ़ भी है उधर। और ये भी बाबुल हुसैन है। जो आप ये नोट रखना कि जो भी दरवाज़े मौला अब्बास के हरम के इसमें बैनुल अरमैन में खुलते हैं, उन सब का नाम बाबुल हुसैन है। बाबुल हुसैन के दो दरवाज़े हैं, एक से लेडीज़ जो है, यानी दोनों जेंट्स के लिए है। एक बैनुल अरमैन बिल्कुल सीधा नज़र आ जाता है, एक उसके साथ में है। उसके साथ में जो दूसरा दरवाज़ा है वो है बाब साहिबुज़्ज़मान, जिधर से लेडीज़ की एंट्रेंस है। लेडीज़ ही निकलती हैं और लेडीज़ ही जो है अंदर दाखिल होती हैं। ये वो दरवाज़ा है बाब साहिबुल असर। अब जब बाब साहिबुल असर क्रॉस करेंगे, यानी ये मैं अभी बाबुल असर पे खड़ा हूँ और आप ये देख लें लेडीज़ का रश है यहाँ पे, और लेडीज़ ही, क्योंकि एंट्रेंस लेडीज़ की है इसलिए फिर लेडीज़ ही दाखिल होती हैं। और जब आप बाब साहिबुज़्ज़मान को आगे क्रॉस करेंगे तो आपकी जो, जब आप इधर जा रहे होंगे तो आपकी राइट साइड में ही बाब इमाम मूसा काज़म आएगा, कॉर्नर में जाके मौला के बैनुल अरमैन के कॉर्नर में आपको बाब बगदाद की तरफ जो है वो बाब इमाम मूसा काज़म नज़र आएगा। अब ये देखें, क्योंकि मैंने आपको ज़ियारत ऐसे मकाम की करानी है कि जिसकी बहुत ज़्यादा लोगों को पता नहीं है, तो इस हवाले से मैं आपको रास्ता समझा रहा हूँ। ये जो है ना, ये है बाब इमाम मूसा काज़म अलैहिस्सलाम। जो लोग आए हैं जिनको मौला ने इज़्ज़त दिया है लंगर करने का और दस्तरखान मौला अब्बास पे हाज़री देने का, तो वो लोग इसी रास्ते से ही अंदर, मौला के मुज़ीफ़ है ये कॉर्नर में, मुज़ीफ़ में ये भी लेडीज़ के लिए एंट्रेंस है, इसलिए फिर आप ज़्यादातर इस दरवाज़े से अंदर नहीं जाएंगे। ये बाब इमाम मूसा काज़म है। जब इधर से आप बैनुल अरमैन से निकलेंगे, ये आपके सामने, ये देख लें, ये बैनुल अरमैन है। जब इस दरवाज़े से आप बिल्कुल बाहर निकलेंगे तो आपके साइड, जैसे ही आप बाहर निकलेंगे साइड में ये सामने आपको एक गली नज़र आएगी। ये सामने मैं जूम करके दिखाता हूँ, वैसे भी आगे लेके जाऊँगा। जारुल अब्बास, इस दरवाज़े के ऊपर जो मेन बोर्ड लगा हुआ है जारुल अब्बास लगा हुआ है, ये गली है। इस गली से होते हुए मैं आपको ज़ियारत करवाऊँगा इंशाल्लाह। और मुझे उम्मीद है कि बहुत सारे लोग जो ज़ियारत पे आए भी हैं यहाँ पे, जो नहीं आए चलो उनके लिए तो एक नेमत है, जो आए हैं उनके लिए भी ये शायद जो है ना पहली ज़ियारत हो। मेरी अभी राइट साइड में ये जो है शारा है,
باب بغداد ہے. یہ جب آپ کراس کرتے ہیں روڈ سیدھا تو آگے جا کے جو لوگ آئے ہیں باہر مین تفتیشوں پہ چلا جاتا ہے باب بغداد. اور یہ سائیڈ جو ہے یہ میری لیفٹ سائیڈ یہ ادھر مولا حسین کے حرم میں بین الحرمین کے باہر سے یہ جو روڈ ہے نا یہ چلا جاتا ہے. ماشاءاللہ ابھی بہت اچھا ہے, خوبصورت روڈ ہے, رش اتنا نہیں ہے, تو اس لیے میں ایزی آپ کو یہ زیارت جو ہے وہ کروا پاؤں گا. میں یہ آپ نے رستہ بھی سمجھ لیا. اگر آپ بین الحرمین مولا عباس مولا حسین کے روضے کی طرف سے بھی آتے ہیں تو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ یہی روڈ آتا ہے. اور باب امام موسیٰ کاظم, یہ میں آپ کو زوم کر کے دکھا دیتا ہوں کہ یہ اس پہ لکھا ہوا ہے باب امام موسیٰ کاظم. یہ باب امام موسیٰ کاظم علیہ السلام. السلام علیکم یا باب الحوائج, جو مین دروازے پہ لکھا ہوا ہے اوپر جالی میں باب الحوائج. جب آپ مولا حسین کے حرم کی طرف سے آئیں گے اسی روڈ کے اوپر تو آپ ذہن میں رکھنا کہ باب امام موسیٰ کاظم کے دروازے کے بالکل یہ آپ یہ دیکھیں یہ روڈ ہے, بالکل باب امام موسیٰ کاظم علیہ السلام. یہ باب امام موسیٰ کاظم ہے اور یہ دوسری سائیڈ میں میری بیک سائیڈ میں یہ گلی ہے. ابھی میں گلی سے چلتا ہوا جاؤں گا زیارت کی طرف. اور جو کثرت سے آتے ہیں اسی گلی میں جو ہے واش روم بھی ہیں, لیڈیز کے طہارت خانے, اور ساتھ میں یہ چھوٹی سی گلی ہے. اس گلی سے آگے جانا ہے اور انشاءاللہ جو میں آپ کو زیارت کروانے جا رہا ہوں یہ آپ نے پہلی بار زیارت کی ہوگی. یہ جو ہے وہ ٹوائلٹ ہیں نساء کے لیے اور آگے جینٹس کے لیے ہیں. یہ دیکھیں اسی گلی میں, اور وہ آگے جینٹس کے لیے یہ سرکاری جو طہارت خانے بنے ہوئے ہیں وہ یہ سیدھی گلی میں آپ نے آگے جاتے جانا ہے, سیدھی گلی. تو آپ کی رائٹ سائیڈ میں ایک آپ کو عراقی ہوٹل بھی ملے گا. یہ یعنی یہ ہوٹل ہے عراق ہوٹل. اس میں میں ایک بار ٹھہرا تھا بہت عرصہ پہلے 2014 یا 15 میں شاید. یہ آپ کی رائٹ سائیڈ میں ملے گا. اس کو جب آپ کراس کریں گے آگے تھوڑا سا جا کے تو آپ نے سیدھے اسی گلی میں چلتے جانا ہے. تھوڑا سا آپ کراس کریں گے تو پہلے یہاں پہ تفتیش تھی, ابھی بھی تفتیش تو ہے, چیکنگ نہیں ہوتی, شرطہ کھڑا ہے. یہ جب آپ یہ پوری جو یہ گلی ہے یہ آپ کراس کر لیں گے تو آگے جب آپ سینٹر چوک میں آئیں گے کھلی جگہ میں تو آپ کی پھر رائٹ سائیڈ میں یہ آپ کو 24/7 جو ہے یہ چیک پوائنٹ نظر آئے گی. آرمی والا بیٹھے ہوں گے اور آپ رائٹ سائیڈ میں ہی مڑ جانا ہے آپ نے. یہ رائٹ سائیڈ ہے بالکل چوک سے رائٹ سائیڈ میں کارنر کے اوپر یہ زیارت ہے. اور زیارت میں آگے جا کے آپ کو دکھاتا ہوں پھر کہ اس زیارت کا نام کیا ہے. آپ پہلے یہ زیارت کریں. السلام علیکم یا مولائی یا موسیٰ بن جعفر, یعنی امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام. یہ پوری زیارت ہے, زیارت نامہ بھی انہوں نے باہر لکھا ہوا ہے. اور یہ گھر ہے اور یہ زیارت ہے. میں بھی اس کا بوسہ لیتا ہوں, آپ بھی لیں. السلام علیکم یا ابن موسیٰ کاظم. ادرکنی فی سبیل اللہ, ادرکنی فی سبیل اللہ. اس زیارت کی جو حقیقت ہے ابھی کیونکہ یہاں پہ رش بالکل نہیں ہوتا, بہت سارے لوگوں کو تو پتہ ہی نہیں ہے اس زیارت کا. یا پیچھے گھر بنا ہوا ہے اوپر, اور انہوں نے بھی ایک زیارت کی نشانی رکھی ہوئی ہے بیچ میں سے دیوار بنا کے. شکر ہے پھر بھی انہوں نے کچھ رکھا ہوا ہے. تو یہ زیارت ہے امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام. اس کو کہتے ہیں مقام امام موسیٰ کاظم علیہ السلام. یہ اوپر انہوں نے تختی لگائی ہوئی تھی, ابھی اس کا نام مٹ گیا ہے. تو مولا امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام جو ہیں جب کربلا میں آتے تھے زیارت کے لیے تو مولا امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کا یہی گھر ہوتا تھا, یہی قیام کرتے تھے. ساتھ میں چھوٹی سی اور ہے چیز, وہ بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ بھی زیارت نامہ ہے, یہ جو بہت پرانا لکھا ہوا ہے, زیارت امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام. اور یہ جو جیسے میں آپ کو بار بار فورس کر رہا تھا, میں آپ کو بار بار
یاد دلا رہا تھا کہ یہ جب آپ باب امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام سے نکلیں گے، مولا عباس کے حرم کا جو باب ہے نا، جو دروازہ ہے مین، اس کا نام بھی اسی وجہ سے جناب امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے نام پہ رکھا ہوا ہے کہ جناب امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہی مسکن تھا، یہی ان کا ٹھکانہ تھا جب مولا کربلا میں زیارت کے لیے آتے تھے۔ تو یہ وہ مقام ہے جہاں پہ مولا امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام آ کے قیام کیا کرتے تھے۔ اب کیونکہ یہ عراقیوں کے قبضے میں ہے تو انہوں نے پیچھے گھر بنایا ہوا ہے۔ کربلا کے اندر جو لوگ رہتے ہیں یا آتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ جتنا کربلا میں سکن جو ہے، رہنے والی جگہ جو ہے، رہائش جو ہے، جو جتنی مہنگی ہے، تو اس حوالے سے پھر یہ ذرا عراقی کنجوس ٹائپ بھی ہیں، تو انہوں نے پھر بھی، میں تو کہتا ہوں کہ شکر الحمدللہ کہ انہوں نے زیارت رکھی ہوئی، نہیں تو بہت سارے لوگ، آپ ایران میں چلے جائیں یا بہت سارے لوگ تو وہ مٹا دیتے ہیں زیارتیں۔ تو امید ہے کہ یہ جو میری کاوش ہے، یہ ہماری عزاداری چھوٹی بیگ کی طرف سے یہ کاوش ہے، یہ تمام مومنین کو پسند آئی ہوگی، اور آپ سے درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، اور آگے اگر ویڈیوز اچھی لگیں تو وہ مومنین میں شیئر بھی کریں، کیونکہ ہم کوشش ہماری یہی ہوتی ہے کہ روز نئی سے نئی کوئی آپ کو چیز جب بھی موقع ملے آپ مومنین کے لیے عزاداری کے حوالے سے، باقی ہمارا مشن نہیں ہے، عزاداری ہمارا مشن ہے، عزاداری ہماری شہرگ ہے، اور عزاداری کے حوالے سے ہی ہم یہ آپ مومنین تک میسج پہنچاتے رہتے ہیں۔ مولا آپ سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور کوئی کمی بیشی رہ گئی ہو تو معذرت۔